बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल एक वीडियो देखी जिसमें नज़रिया इर्तिका के हवाले से हेडिंग दी गई थी कि थ्योरी ऑफ रेवोल्यूशन वर्सेस इस्लाम। तो बड़ा मज़ीका खेज किस्म की वीडियो थी। हैरानी ये हुई कि इतनी ज़्यादा उसकी व्यूअरशिप हो गई। अभी उसको 24 घंटे होने वाले हैं, लेकिन 1 लाख से उसकी व्यूअरशिप बढ़ चुकी है। एक बूजना सा बिल्कुल लल्लू सा शख्स जिसे ना साइंस का पता ना इस्लाम का पता, उसने 16 मिनट की वीडियो बना डाली और हज़ारों लोग जो है उसे देख रहे हैं, तबसरे कर रहे हैं, ज़्यादातर एप्रिसिएशन मिल रही है उसे। तो आगाज़ तो वो करता है, बाकायदा लिखा हुआ आता है अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम लिखना भी नहीं आता। तो ये मकसद है, लोग कुछ दाखिल हो गए हैं। फिर उसने इब्तदाई जो है 2-4 मिनट लगाए हैं थ्योरी पे। उसे थ्योरी की हकीकत का भी पता नहीं है कि थ्योरी क्या होती है। वो थ्योरी को एक मुसलमान साबित शुदा प्रूवन एस्टेब्लिश्ड फैक्ट बावर करवा रहा था। और मज़े की बात यह है कि चलते चलते वो कहते हैं ना, दरोग गोरा हाफजा ना बाशत, तो हम कहेंगे कि लल्लू रा हाफजा ना बाशत। तो आगे चलते चलते वो एक दफ़ा फिर कह गया कि ये साबित शुदा थ्योरी है। पहले वो कहता रहा कि थ्योरी होती वही चीज़ है जो साबित शुदा हो। हालांकि थ्योरी की डेफिनेशन जो है हमने कुछ ऑक्सफोर्ड से डिक्शनरी से इकट्ठी की हैं। तो आपको सुनाते हैं कि अ फॉर्मल सेट ऑफ आइडियाज दैट इज इंटेंडेड टू एक्सप्लेन व्हाई समथिंग हैपन्स और एग्जिस्ट्स। ये गलत भी हो सकती है, दुरुस्त भी हो सकती है। एक आइडिया है और जिसे अभी प्रूव होना बाकी होता है। अकॉर्डिंग टू द थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी नथिंग कैन ट्रेवल फास्टर देन लाइट। ये भी थ्योरी है, लेकिन ये प्रूवन है। इसके मुताबिक लाइट से ज़्यादा तेज़ चीज़ कोई नहीं है। अगर आप इसको गलत साबित करना चाहते हैं तो लें, लाइट से कोई तेज़ रफ्तार चीज़ लें। लेकिन द डिबेट इज सेंटर्ड अराउंड टू कन्फ्लिक्टेड थ्योरीज। तो जब इस किस्म की हम बात करेंगे तो इसका मतलब है वो दोनों थ्योरीज मुतनाज़ हैं, एक दूसरे के साथ उनका कन्फ्लिक्ट है, तो उनमें से एक ही ठीक हो सकती है। तो मतलब ये है कि थ्योरी के लिए सही होना ज़रूरी नहीं होता। और एक और डेफिनेशन है कि एन ओपिनियन और आइडिया दैट समवन बिलीव्स इज ट्रू बट दैट इज नॉट प्रूव्ड। लोग यकीन करते हैं कि ठीक है, लेकिन वो अभी साबित ना हुआ तो उसे भी थ्योरी कहते हैं। तो असल चीज यानी वो थ्योरी को साइंटिफिक लॉ बावर कराने की कोशिश कर रहा था। तो उसने काफ़ी इस पर टाइम भी लगाया और फिर चलते चलते उसने जो बातें शुरू की तो डॉक्टर जाकिर नाइक को ले आया वो बीच में कि डॉक्टर जाकिर नाइक जो है वो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के बारे में कह रहे हैं कि इट इज़ जस्ट अ थ्योरी। तो वो कह रहा है कि जिनको साइंस का इल्म नहीं होता तो वो ऐसे कह देते हैं कि ये तो बस एक थ्योरी है। हालांकि थ्योरी जो है वो क्या कहना चाहिए, प्रूवन फैक्ट होती है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। डॉक्टर जाकिर नाइक को तो इतना साइंस का इल्म है कि उसने साइंस के बड़े बड़े जुगादरियों के सिलेंसर से धुएं निकलवा दिए हैं। लिए उस शख्स को जो है ना, मकसद है, कंडम कर रहा था। शर्म तुमको मगर नहीं आती। तो बंदर को थोड़ी सी हल्दी मिल गई थी तो उसने कहा था कि मैं भी दुकानदार हूँ। तो ये 1-2 बातें सुन लेते हैं इस्लाम के हवाले से या साइंस के हवाले से, ये अपने आप को मुदब्बिर, दानिशवर, फलसफी, पता नहीं क्या क्या पावर कराने लगते हैं। तो अब पंखे चला रहा था वो, भाई ये थ्योरी है, लाइट आएगी तो पंखा चल पड़ेगा, ये थ्योरी है तो चल गई, पंखा चल गया, लिहाजा थ्योरी साबित हो गई। पंखे चला चला कर ये अपनी थ्योरी जो है वो प्रूव करवा रहा था। फिर उसने एक चबली मारी कि 1959 में, फिर सुने 1959 में आइंस्टाइन ने अपनी वो किताब, चार्ल्स डार्विन ने अपनी किताब जो है वो पेश की। तो चार्ल्स डार्विन जो है बदकिस्मती से 1882 में 1882 में कार्ल मार्क्स से गालबन कोई 1 साल पहले या 1 साल बाद मर गया था।
تو ہمارے ہاں آپ کو پتہ ہے یہ جو مشرقین اور بدعتی قسم کے ملا ملونٹے اور مذہبی طبقہ ہوتا ہے، یہ بھی اولیاء اللہ سے ان کے بعد از مرگ کتابیں کیا بہت کام کرواتا رہتا ہے جو بیچارے وہ اپنی زندگی میں نہیں کر سکے تھے. تو اس لیے بھی تقریباً کوئی کہنا چاہیے کوئی 77 سال بعد چارلس ڈارون سے کتاب لکھوا دی ہے. وہ مر گیا تھا. اب وہ کہتا ہے کہ میں اب ایمان کو مداخلت نہیں کر دوں گا اس تھیوری کے اندر، کہ تیرے پاس ایمان ہوگا تو مداخلت کرے گا. پھر وہ کچھ علماء کا حوالہ دیتا ہے کہ اسلام، قرآن بھی میں نے پڑھا ہے اور علماء کرام کو بھی سنا ہے. تعلیم یافتہ علماء، ایک نئی ٹرمنالوجی آئی ہے، اور اس میں اس نے ایک تو فحش غلطی یہ کی ہے کہ مرزا جہلمی جیسے شخص کو ڈاکٹر اسرار احمد کا شاگرد باور کرایا ہے. اور دوسرا جو ہے مرزا جہلمی کا تذکرہ کیونکہ آ گیا ہے اور ارتقاء کی بات بھی ہو رہی ہے، تو مرزا جہلمی جیسے شخص جو ہوتے ہیں انہیں بیولوجیکل لینگویج میں کہا جاتا ہے کینس لوپس فیملرس. صحابہ کو بھونکنے والوں کو ہم یہی نام دے سکتے ہیں کہ مسلہ کمثل القلب. بہرحال اب ڈاکٹر اسرار احمد نور اللہ مرکزہ کا شاگرد بنا دینا یہ بھی اس کی جہالت کو ظاہر کرتا ہے. اسلام یا علماء اسلام کے حوالے سے اس کا یعنی آپ ایٹیٹیوڈ دیکھ سکتے ہیں. تو پھر وہ کہتا ہے کہ یہ پھر وہ زمین پہ آ جاتا ہے. اب ارتقاء کی بجائے وہ زمین ساکن ہے کہ نہیں ہے اس پہ آ جاتا ہے، فضول خامخواہ. تو بھئی چرچ جو ہے ابھی تک مخالفت کر رہا ہے. تو اس الو کے پٹے کو یہ پتہ نہیں ہے کہ پچھلی صدی میں 20ویں صدی کے آخری اشرہ جو تھا 90s میں چرچ نے باقاعدہ گلیلیو سے معافی مانگی، یعنی گلیلیو کی روح سے، کہ ہمارے چرچ نے تمہیں 450 سال پہلے تقریباً بڑا ذلیل و خوار کیا تھا. تم نے کیونکہ زمین کے گردش کا نظریہ پیش کیا تھا، چرچ نے مخالفت کی تھی. جیسا آج کل ہمارے بالکل دقیانوس قسم کے مذہبی ملا جو ہے اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. تو چرچ تو معافی مانگ چکا ہے. وہ یہ باور کرا رہا تھا کہ ابھی تک ان کی لڑائی کرسچینٹی کی اور سائنس کی جاری ہے. تعلیم یافتہ علماء. تو دوسرے نمبر پہ یہ بھی ہے کہ وہ یہ باور کراتا ہے کہ سائنس جو ہے نا وہ خدا کو لفٹ نہیں کراتی، کوئی کریٹر وغیرہ کا. وہ سائنس جو ہے ایک سیکولر سبجیکٹ ہے. اس کا کام نہ خدا کا وجود ثابت کرنا ہے، نہ خدا کے وجود کے عدم ثبوت پہ کوئی دلائل لانے ہیں. تو آپ کو اگر مقصد ہے، اور اللہ تعالیٰ نہ سائنس سے ثابت ہو سکتا ہے، نہ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کو آپ مسترد کر سکتے ہیں سائنس کے ذریعے. سائنس الٹی ہو جائے، سیدھی ہو جائے، سائنس کا یہ فیلڈ ہی نہیں ہے. اور اگلے نمبر پہ کہ ٹھیک ہے، ایک آدھ بات بڑی مقصد ہے مناسب سی تھی کہ ڈی این اے جو ہے اس میں انفارمیشن ہوتی ہیں اور سیدھی سی بات ہے پروگرامنگ ہوتی ہے. تو یہ انفارمیشن اور پروگرامنگ رکھنے والا ذرا کوئی ہستی ہے، اسی ہستی کو ہم اللہ تعالیٰ کہتے ہیں. اب مین جو ہے بات نظریہ ارتقاء پہ تھی، کوئی چارٹ وغیرہ کوئی، اس سے مجھے پتہ چل رہا تھا کہ خود بھی کوئی سمجھ نہیں ہے اسے ارتقاء کی تھیوری کی. تو ہم نے جو ہے اس کی ویڈیو جو ہے وہ بھی آپ کو ڈسکرپشن میں دے رہے ہیں. اور کچھ عرصہ پہلے 51 دن پہلے ہم نے حود بھائی کے حوالے سے نظریہ ارتقاء پہ بحث کی تھی، تو وہ ویڈیوز کا لنک بھی دے رہے ہیں. حود بھائی کے حوالے سے ہم نے یہ کورونا کے حوالے سے حود بھائی نے کچھ بکواسات کی تھیں، وہی اسلام اور مسلمانوں کا ٹارگٹ بنایا تھا. اور نظریہ ارتقاء کو جو ہے اس نے بھی ایک پروون فیکٹ کے طور پر پیش کیا تھا. حالانکہ آپ اس ویڈیو کو اگر دیکھیں گے تو اس کے اینڈ میں جو ہے بڑے بڑے بیولوجسٹ جو ہیں موجودہ دور کے، انہوں نے اسے ریجیکٹ کیا ہے تھیوری کو، کہ یہ ڈارون کی تھیوری جو ہے نا یہ کوئی مسلمہ حقیقت نہیں ہے، پروون فیکٹ نہیں ہے. تو مزے کی بات یہ تھی کہ یہ جو ویڈیو جس پہ ہم تبصرہ کر رہے ہیں اس میں جو کمنٹس تھے اس میں بڑی بڑی اپریسیشن ایسی تھی کہ یار تم نے تو بڑا کمال کر دیا، ہم تو مدتوں سے جو ہے نا اس قسم کی تلاش میں تھے بحث کی. تو یہاں سے ہمارا جو ماحول ہے، ہمارا ملک ہے، اس کے جو لوگ ہیں، ان کا جو انٹلیکچول سٹینڈرڈ ہے اس کے بھی زمین بوس ہونے کا آپ نظارہ کر سکتے ہیں کہ اس قسم کے بالکل بوزنے شخص کو اتنی اہمیت دی جا رہی ہے. یار ہم آپ کے سامنے جو ہے نا بڑے سالڈ قسم کے فیکٹس پیش کرتے ہیں
اور مجال ہے کہ 200-400 سے اوپر جو ہے ویورشپ گئی ہو تو کچھ خوف خدا کرو یار. اللہ اکبر.